السلام علیکم، امید کرتا ہوں کہ سبھی دوست خیریت سے ہوں گے۔ آج میں آپ کو وادی نران کا سفر کی سیر کرواؤں گا۔ تو جو دوست میرے چینل پہ نئے آئے ہیں وہ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک اور شیئر کیجیے گا۔ تو آئیے چلتے ہیں نران کے سفر۔ ویڈیو سکپ مت کیجیے گا اور انشاءاللہ میں آپ کو بہت خوبصورت قدرتی نظاروں کا سیر کرواؤں گا۔ برف کافی گری ہوئی ہے جس کی وجہ سے راستے بند کر دیے ہیں۔ گلیشیئر ہونے کی وجہ سے ہمیں پیدل چلنا پڑ رہا ہے اور ہم جا رہے ہیں سیف الملوک جھیل پہ۔ گلیشیئر کی وجہ سے ہمیں اپنی جیپ چھوڑنی پڑی ہے، جس کی وجہ سے ہمیں اب پیدل چلنا پڑ رہا ہے اور سفر کافی لمبا ہے۔ اور یہ دیکھیں آپ کے سامنے برف بھی ہے اور چلنا بہت مشکل ہے اس کے اوپر۔
قیمتی وقت سے وقت نکال کے آئیے، اللہ کی قدرت کا، حسین نظارے کا نظارہ کیجیے گا۔
मौसम तो यहाँ हमेशा अच्छा ही रहता है, लेकिन अभी हल्की हल्की बारिश हो रही है और बहुत अच्छा मौसम है। मैं बता नहीं सकता आपको किस कदर अच्छा मौसम है यहाँ का नरान का। झील में काफ़ी बर्फ जमी हुई है जिसकी वजह से बोट बहुत स्लो चल रही है।